سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان اور ان کے ساتھ آنے والے سعودی مہمانوں کا تمام تر خرچہ سعودی حکومت خود برداشت کرے گی. ہوٹلز میں بکنگ، گاڑیوں کا کرایہ سب سعودی حکومت نے ہی ادا کیا ہے. یہ رپورٹ دیکھیے. سعودی عرب کا بڑا پن، ولی عہد کے دورے کا بوجھ بھی پاکستان پر نہ ڈالا. ہوٹلز میں 550 کمروں کی بکنگ، 300 لگژری گاڑیوں کا کرایہ، تمام قیام کا خرچہ سب کیا خود برداشت. ولی عہد ایکسرسائز مشین سے لے کر فرنیچر تک اپنا استعمال کریں گے. تاہم سیکیورٹی کے اخراجات پاکستانی حکومت برداشت کرے گی. 2000 پولیس اہلکار فرائض انجام دیں گے. وزیر اعظم ہاؤس اور نور خان ایئر بیس کی سیکیورٹی بھی فوج کے پاس.